سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة العاديات والعاديات ضبحا قسم ہے عادیات کی عادیات عین دال واو عدون کا مطلب ہے دوڑانا عدون دوڑانا بھگانا اور کیسے دوڑانا تیز دوڑانا تیز دوڑانا تیز بھگانا سر پر دوڑانا عادیاتن اسم فائل مؤنث ہے تیز دوڑنے والیاں سرپٹ دوڑنے والیاں قسم ہے تیز یا سرپٹ دوڑنے والیوں کی زوبحن ہانپتے ہوئے زوبحا زبحن مصدر ہے ہانپتے ہوئے ہانپنا قسم ہے اصل میں مؤنث کے صیغے میں آ رہی ہے بات لیکن ہم گھوڑوں کے لیے چونکہ مذکر بات کرتے ہیں قسم ہے سرپٹ یا تیز دوڑنے والے گھوڑوں کی ہانپتے ہوئے فالموریات قدحا پس موریات یہ بھی اسم فاعل ہے جمع مؤنث موریتن موریتن کا مطلب ہے پتھر سے آگ نکالنے والے گھوڑوں کی ایک صفت بتائی جا رہی ہے پتھروں سے چنگاریاں یا پتھروں سے آگ نکالنے والیاں قدحن پس پتھروں سے آگ نکالنے والیاں قدحن قاف دال ہا قدحن مصدر ہے آگ کا روشن کرنا چکماک یعنی رگڑ سے یا فرکشن سے آگ پیدا کرنا کسی چیز کی رگڑ کسی کی چکماک یا فرکشن سے آگ کا پیدا کرنا جیسے گھوڑے پتھروں کے اوپر یا سنگلاخ زمین کے اوپر بھاگتے ہیں تو ان کے جو پاؤں ہوتے ہیں نا وہ نالدار جو ٹاپ ہوتے ہیں وہ پتھروں کے رگڑ کی وجہ سے آگ پیدا کرتے ہیں پس آگ نکالنے والیاں پتھروں کی رگڑ سے آگ روشن کر کے فالمغیرات صبحن مغیراتن غارت گیری کرنے والیاں چھاپا مارنے والیاں دشمن پر ٹوٹ پڑنے والیاں مغیراتن چھاپا مارنے والیاں دشمن پر ٹوٹ پڑنے والیاں یا غارت گیری کرنے والیاں صبحن صبح کے وقت یہ پھر لے لیجئے قسم ہے سرپٹ یا تیز بھاگنے والے گھوڑوں کی ہانپ کر یا ہانپتے ہوئے پس آگ نکالنے والے پتھروں کی رگڑ سے یا پتھر جھاڑ کے پس غارت گری کرنے والے دشمن پر ٹوٹ پڑنے والے صبح کو وَبْحَنْ قَدْحَنْ صُبْحَنْ مَسْتَرْ ہیں فَأَثَرْنَ بِهِ نَقْعًا فَأَثَرْنَا پس حمدہ سارا اڑانا حمدہ سارا اڑانا اثرا یا ثرو اثارتن اثرا یا ثرو اثارتن غبار اڑانا جمع غائب ماضی جمع غائب مؤنث ہے پس اڑانے والیاں بھی ساتھ اس کے نقعن گرد و غبار خاک دھول جسے ہم ڈسٹ کہتے ہیں نا ڈرائی مٹی گرد و غبار خاک اور دھول فوسطنا بھی جمعن پس گھس جانے والیاں درمیان میں بیچ میں وسط میں جا گھسنے والیاں واو سین تو وسطا یستو وسطن وسطا یستو وسطن
جا گھسنا بیچ میں گھس جانا ماضی جمع غائب مؤنث ہے بہی ساتھ اس کے جمعن جماعت میں گروہ میں غول میں فوج میں گروپ میں ان الانسان بے شک انسان لربہ واسطے اس کے رب کے لام زیر لی حروف جر ہے ربی رقبے جاری آ رہے ہیں لکنود البتہ نشکرا ہے البتہ نشکرا ہے کنودن صفت ہے نمک حرام ہونا نشکرا ہونا ناقدری کرنے والا ہونا بے شک انسان واسطے اس کے رب کے نشکری کرنے والا ہے نشکرا ہے ناقدری کرنے والا ہے اور نمک حرام ہے وَإِنَّهُ اور بے شک وہ عَلَى اوپر ذَلِكَ اس کے اسم اشارہ ہے اسم بعید ہے واحد مذکر لا شہید البتہ شہید ہے البتہ گواہ ہے البتہ شہید ہے گواہ ہے وَإِنَّهُ اور بے شک وہ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيد لام زیر لی حروف جر آگے جری حالت نظر آ رہی ہے واسطے محبت مال کی محبت مال کی لشدید شین دال دال البتہ بہت سخت ہے افلا یعلمو کیا پس نہیں وہ جانتا اذا جب بعثر ما فی القبور اکھاڑ دیا جائے گا جو بیچ قبروں کے بعثر با عین ثا را بعثر یب یبعثرو یبعثرو بعثر یبعثرو بعثرتن بعثر یبعثرو بعثرتن بکھیرنا اکھاڑنا الٹ پلٹ کرنا ٹاپسی ٹروی کرنا کسی چیز کو اکھاڑ کے اوپر نیچے کر دینا ماضی مجھول ہے واحد غائب مذکر اور جب اکھاڑ دیا جائے گا ماں جو فی القبوری مرقب جاری ہے بیچ قبروں کے وحسلا باب تفیل ہے اور وہ کھینچ لیا جائے گا ظاہر کر دیا جائے گا حاصل کیا جائے گا تحصیل ان سے ہے ماضی مجھول واحد غائب مذکر اور وہ کھینچ لیا جائے گا ما فی صدور جو بیچ سینوں کے فی صدور مرقب جاری ہے جو بیچ سینوں کے انا بے شک ربہم رب ان کا بہم ساتھ ان کے یوم از اللہ خبیر اس دن البتہ جاننے والا ہوگا خبر رکھنے والا ہوگا صدق اللہ العظیم